السلام علیکم ناظرین کرام، آج ہم آپ کے لیے جو وظیفہ لے کر آئے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے نام المصوروں کا وظیفہ ہے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے المصورو، بہت ہی پیارا نام ہے جس کے معنی ہیں تصویر بنانے والا۔ آج ہم آپ کو اللہ تعالیٰ کے اس نام کی فضیلت اور اس کا وظیفہ پڑھ کر سنائیں گے۔ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے ہماری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اگر بانج عورت 7 روز روزے رکھے اور افطار کے وقت 21 بار المصور پڑھ کر پانی پر دم کر کے پی لیا کرے، اللہ تعالیٰ اسے نیک اور نرینہ فرزند عطا فرمائے گا۔ جو بکثرت اس اسم کا ورد کرے گا اس کی تمام مشکلات آسان ہوں گی۔